وزیر اعظم نریندر مودی نے جمعرات کو ملک کی آزادی کے 73ویں سالگرہ کے موقع پر لال قلعے پر ترنگا لہرایا اور ہم وطنوں سے خطاب کرتے ہوئے یوم آزادی اور رکشا بندھن کی مبارکباد پیش کی۔ پرچم کشائی کے بعد عوام سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی نے کئی اہم اعلانات کیے، جس میں چیف آف ڈیفینس اسٹاف کی تقرری کا فیصلہ کرنے کا اعلان بھی شامل ہے۔ انہوں نے ملک کے بنیادی ڈھانچے کو مزید مضبوط بنانے کے لیے 100 لاکھ کروڑ روپے کی سرمایہ کاری کا اعلان بھی کیا۔ وزیر اعظم نے غربت کا خاتمہ کرنے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کا بھی ذکر کیا۔ یوم آزادی کے موقع پر مختلف کلچرل پروگرام بھی پیش کیے گئے اور کئی سلامتی دستوں نے وزیر اعظم کو سلامی دی۔ ازمان سلطان ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کی جانب سے اول تا دہم جماعت کے لیے کوچنگ کا آغاز ہوا ہے۔ ڈپلوما اور انٹرمیڈیٹ کے تمام گروپس کے لیے بھی شام 4:30 بجے تا 8:30 بجے کوچنگ فراہم کی جا رہی ہے۔ معقول فیس، ماہر تجربہ کار اساتذہ، ہر ہفتہ امتحان، کمزور طلبہ پر خصوصی توجہ، مکمل انگریزی ماحول کے ساتھ ساتھ بہترین کوچنگ کا انتظام۔ داخلوں کا آغاز ہو چکا ہے۔ ہمارا پتہ ہے روزی ہائی اسکول، شالی بنڈا، حیدرآباد۔ مزید تفصیلات کے لیے 6281920577 یا 9963331074 پر ربط کریں۔